کراچی انڈسٹریل ایریا کے ایس ایچ او یونس خٹک کے خلاف جعلی پولیس مقابلہ کرنے پر قتل کا مقدمہ درج کر دیا گیا۔ مقدمہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملیر کے حکم سے تھانہ سوراب گوڈ میں درج کیا گیا۔ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا کے ایس ایچ او یونس خٹک اور اس کی ٹیم کے اے ایس آئی لائک کانسٹیبل ولید نیاز بلوچ کے ہمراہ فیصل نامی نوجوان کو سوراب گوڈ کے علاقے نور گوٹ میں فائرنگ کر کے زخمی کر دیا تھا، جو دوران علاج دم توڑ گیا۔ پولیس نے پیٹی بند بھائی کے خلاف مقدمہ تو درج کر دیا، لیکن گرفتاری تاحال نہیں کی جا سکی۔ کامران جلیل، سی ون ٹین نیوز، کراچی۔ سی ون ٹین نیوز، خبر کی اصل خبر۔